بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی آج 19ویں نشست ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے آغاز وحی کے طور پر جو آیات نازل فرمائیں اس کی تفسیر چل رہی تھی. اللہ تعالی نے فرمایا اقرأ بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اللہ تعالی نے قلم کے ذریعے سے سکھایا، یہاں ہماری گفتگو ہو رہی تھی. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اہل علم نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جتنے بھی قلم پیدا فرمائے، وہ قلم کی جتنی بھی قسمیں ہیں، جتنی بھی انواع ہیں، سب قسمیں اس آیت کے ضمن میں آ جاتی ہیں. وہ کتنی طرح کے قلم ہیں اسے امام قرطبی رحمہ اللہ کے حوالے سے پیش کیا گیا تھا کہ آپ نے یعنی الجامع لاحکام القرآن اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہا کہ وہ تین طرح کی قلم ہیں. اس کا ذکر ہو چکا ہے اور مفصل بات آپ کے سامنے آ چکی ہے. لیکن اسی آیت کریمہ کی تفسیر میں شیخ شنقیطی رحمہ اللہ یا شیخ عطیہ سالم رحمہ اللہ اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن یا اس کے تتیمہ میں اس کی پانچ قسمیں انہوں نے لکھی ہیں کہ قلم کی پانچ قسمیں ہوتی ہیں. گویا کہ انہوں نے کتاب و سنت کا استقراء کر کے یہ بتلایا کہ پانچ طرح کے قلم ہوتی ہیں. ایک قلم وہ ہے جسے اللہ سبحانہ وتعالی نے پیدا کیا اور یعنی قیامت تک جو چیزیں ہونے والی ہیں سبوں کو لکھنے کا حکم اللہ نے دیا. اس تعلق سے جو نصوص ہیں اور جو تفصیلی باتیں تھیں وہ گزر چکی ہیں 18ویں نشست میں. آگے کی باتیں انشاءاللہ آج کی نشست میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. ایک اور قلم جسے اللہ سبحانہ وتعالی نے پیدا کیا، جو پانچ اس کی جو اقسام ہیں اس میں سے دوسری قسم، وہ قلم ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی ان ملائکہ کو دیتا ہے جو سالانہ لیلۃ القدر میں یعنی ہر انسان کی تقدیر لکھتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے جو تقدیر لکھ چکا ہے اسی کو سالانہ لکھا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الدخان میں آغاز میں حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم. یعنی لیلۃ القدر، لیلۃ المبارکہ، یہ لیلۃ القدر ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اس رات کو فیہا یفرق یعنی ہر طرح کے فیصلے ہوتے ہیں، گویا کہ یقضا کے معنی میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جو تقدیر میں لکھ رکھا ہے، جو اللہ کے علم میں ہے، جسے اللہ نے کتابت میں لا چکا ہے، اسی کو سالانہ انداز میں اللہ سبحانہ وتعالی ملائکہ سے لکھواتا ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک اثر آتا ہے عبداللہ بن عباس کا رضی اللہ عنہما. ایک عظیم عالم دین ہے، 34 ہجری کے آغاز میں انتقال ہوا ان کا، عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ، 227 ہجری ہیں. نہایت علمی خانوادہ کی جو فرزند ہیں آپ، تو عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کو اللہ تعالیٰ نے اس عظیم کام کے لیے چنا کہ انہوں نے صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ سے جو ثابت تفسیر ہے اس کو آپ نے ایک جا کرنے کی کوشش کی اور صحت کا التزام کیا آپ نے. آپ نے یہ جو آیت کریمہ میں نے ابھی پڑھ کر کے سنائی آپ کو سورۃ الدخان کی، اس میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی تفسیر انہوں نے نقل کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ فیہا یفرق کل امر حکیم، یعنی کہ یکتب من ام الکتاب لیلۃ القدر، یعنی لیلۃ القدر میں جو ام الکتاب ہے، یکتب من ام الکتاب، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ام الکتاب جو ہے اس میں جو اللہ نے لکھ رکھا ہے قلم کے ذریعے سے
اسی کو دیکھ کر کے اتارتے ہیں. یکتب من ام الکتاب, یعنی ہر چیز انسان سے متعلق جو کچھ بھی چیزیں ہونے والی ہیں. یعنی آنے والا جو سال ہے لیلۃ القدر سے دوسرے لیلۃ القدر تک, درمیان میں کیا کچھ ہونے والا ہے, کس کو کتنی روزی روٹی ملنے والی ہے, من رزق او موت او حیات او مطر, یہ سب چیزیں لکھی جائیں گی. کس کا انتقال ہونے والا ہے, کس کس کی ولادت ہونے والی ہے, کس کو کتنی روزی روٹی ملنے والی ہے. حیران کن بات یہ ہے کہ عبداللہ بن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ حتی یکتب الحجاج, حتیٰ کہ حاجیوں کے بارے میں بھی لکھا جائے گا کہ یحج فلان و یحج فلان, کہ آنے والے سال میں وہ اور وہ حج کریں گے. تو گویا کہ یہ سب چیزیں تفصیل کے ساتھ لکھی جاتی ہیں. تو یہ بھی ایک قلم کی ایک قسم ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی علم بالقلم کہا رب العالمین, الذی علم بالقلم, یعنی وہ ذات جس نے قلم کے ذریعے سے سکھایا. تو انہیں بھی لکھنا سکھایا رب العالمین نے, وہ صلاحیت دی, وہ قوت دی ان کو. یہ ایک دوسری نوعیت کا قلم ہے. ایک تیسری نوعیت کا قلم وہ قلم ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان ملائکہ کے ہاتھ دیتا ہے جو انسان جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اس وقت اس کی جو تقدیر لکھی جاتی ہے, اس کی روزی روٹی سے متعلق, اس کے شقی اور سعید ہونے سے متعلق, اس کی زندگی کب تک ہے, یہ جو تفصیلات ہیں یہ بھی لکھی جاتی ہیں اس وقت ہر انسان سے متعلق. وہ تو سالانہ, یہ تو فردن فردن ہر انسان سے متعلق. ایک حدیث جو اس سے پہلے گزر چکی ہے, حدیث و انس, جسے میں نے صحیح بخاری کے حوالے سے بتلایا تھا, صحیحین کی حدیث ہے وہ, اور امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الحیض میں, امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب القدر میں اس حدیث کو لائے ہیں. لیکن میں نے یہ بھی کہا تھا, پتہ نہیں کس نشست میں نے کہا تھا اس بات کو آپ کے سامنے, کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں جب اس حدیث کی شرح کی انہوں نے, حدیث و انس کی, تو اس میں لکھا کہ صحیح بخاری کی جو حدیث ہے وہ ہے صحیح بخاری کی حدیث, لیکن اس کے اندر وہ ساری باتیں نہیں ہیں جو ساری باتیں کہ اس حدیث کے اندر موجود ہیں جسے امام طبری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں لائے ہیں. امام طبری رحمہ اللہ نے سورۃ الحج کی جو بڑی آیت کریمہ ہے, یعنی انسان کی تخلیق سے متعلق, مخلقہ وغیر مخلقہ, اس آیت کی تفسیر میں امام طبری رحمہ اللہ نے عبداللہ بن مسعود کی طریق سے لائے ہیں رضی اللہ عنہ. اس حدیث میں کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی آپ کا نام تو نہیں ہے اس میں, یہ حدیث موقوف ہے سند کے اعتبار سے, معنی کے اعتبار سے مرفوع ہے, اور آپ نے صحیح کہا اس کی سند کو, کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب نطفہ رحم مادر میں قرار پاتا ہے, پھر ایک میعاد کے بعد فرشتہ آتا ہے اور آ کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سوال کرتا ہے کہ یا ربی مخلقہ او غیر مخلقہ, یہ مطلب اب یہ مستقل ایک انسان کی شکل اختیار کرے گا کہ نہیں کرے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے کہ جب نہیں ہوگا, اب یہ انسان کی شکل اختیار نہیں کرے گا یہ, تو پھر مجت حل ارحام دمن, تو وہ جو نطفہ ہے اس کو جو رحم مادر سے, وہ بس ایک خونی طور پر چیز, وہ چیز باہر نکل جائے گی اور چیز ختم ہو جائے گی. لیکن جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے گا کہ مخلقہ, یعنی اب یہ مستقل ایک انسانی شکل اختیار کرے گا یہ, تو پھر فرشتے سوال کرتے ہیں کہ فما صفت هذه النطفہ, اس کی کیا صفات ہوں گی, یعنی اس کی عمر کیا ہوگی, رزقها ما رزقها وما اجلها, یہ شقی ہے کہ سعید ہے, ذکر ہے کہ انثیٰ ہے, یعنی اس کی لڑکا ہوگا لڑکی ہوگا, یا جو کس اعتبار سے, اس کی ساری تفصیلات وہ پوچھیں گے. تو اس سے کہا جائے گا, یقال لہ, یعنی اس ملک سے کہا جائے گا کہ انطلق الى ام الكتاب فاستنسخ منه, یہ الفاظ ہیں کہ ام الكتاب کی طرف رجوع کرو اور وہاں سے لکھو کہ اس کی تقدیر کیا ہوگی آگے, جو پہلے سے لکھی جا چکی ہے, بس وہاں سے دیکھ کر کے اتارا جائے گا, وہاں سے دیکھ کر کے نقل کیا جائے گا, اور فرشتے جائیں گے وہاں پر اور جا کر کے اسے جو ہے وہ نقل کر کے آئیں گے. تو یہ بھی ایک تیسری نوعیت ہے قلم کی جسے اہل علم نے بیان کیا ہے. اس حدیث کے سلسلے میں امام احمد شاکر رحمہ اللہ نے یعنی سکوت اختیار کیا ہے, جب آپ نے یعنی اتنی عظیم کتاب کی آپ نے تحقیق کی, بڑے عظیم محقق تھے آپ, لیکن اس حدیث سے متعلق آپ نے سکوت اختیار کیا. لیکن شیخ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں جو ہے اس کی سند کو صحیح کہا ہے. بہرحال ایک اور نوعیت قلم کی, چوتھی جو نوعیت ہے وہ قلم ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر انسان کے ساتھ کچھ دو ملک کو رکھا ہے جو اس کے اعمال لکھتے ہیں.
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں بھی قلم دے رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ قاف میں، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، ہم جو بھی کہتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے ایک مستعد طور پر فرشتوں کو رکھا ہے، وہ لکھتے ہیں، مستقل کتابت کا معاملہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانفطار میں بیان فرمایا کراما كاتبين يعلمون ما تفعلون، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ایسی صلاحیت عطا فرمائی ہے کہ وہ ہم کو جانتے ہیں کہ ہم کیا کرتے ہیں، ہماری نیکی کے ارادے کیا ہیں، کیونکہ نیکی کا جب ارادہ ہوتا ہے تو وہ بھی لکھا جاتا ہے. تو یعلم ما تفعلون، تو اس اعتبار سے وہ ہم جو بھی کرتے ہیں وہ لکھتے ہیں. اب یہ شیخ عطیہ سالم رحمہ اللہ نے کہا کہ یعنی کرامن کاتبین، کہ وہ فرشتے لکھتے ہیں ہمارے اعمال کو. جب کتابت کی بات آتی ہے تو کتابت کا جو معاملہ ہے وہ قلم کو لازم ہے، یعنی بغیر قلم کی کتابت والی بات نہیں آتی ہے. تو یہ بھی ایک نوعیت کا قلم ہے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا ہے. تو یہ چار نوعیت ہیں قلم کی جس کا انسان مشاہدہ نہیں کرتا ہے، جس کو انسان دیکھتا نہیں ہے. لیکن قلم کی جو پانچویں قسم ہے وہ قلم ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو فراہم فرمایا ہے، جسے انسان لے کر کے استعمال کرتے ہیں اپنے عام کاموں کے لیے، اپنی دینی ضروریات پورے کرنے کے لیے، دنیاوی ضروریات پورے کرنے کے لیے. لیکن اہل علم کہتے ہیں کہ اللہ نے انسان کو جو قلم عطا کیا ہے ان سارے اقلام میں سب سے ممتاز قلم وہ ہے جس سے اللہ کی وحی لکھی جائے، جس سے اللہ تعالیٰ کی شریعت لکھی جائے. اور سر فہرست وہ قلم ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آغاز وحی میں یعنی کتابت کے طور پر استعمال کرنے کے لیے جن اقلام کا استعمال فرمایا وہ قلم سب سے ممتاز ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو عطا فرمائے ہیں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا غیر معمولی اہتمام فرمایا. آپ دیکھو، میں آپ کو کچھ تفصیل بتلاؤں گا اس زمین میں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کتابت وحی کے طور پر قلم کا استعمال کتنے شد و مد سے کیا، آپ نے کتنا اہتمام کیا آپ نے. حالانکہ تعجب کی بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک امی ہیں، جس ماحول میں پلے بڑے آپ وہ ماحول بھی امیین کا ماحول، ایسا نہیں ہے کہ آپ منفرد تھے امی ہونے کے اعتبار سے، ان پڑھ ہونے کے اعتبار سے، پورا ماحول ہی ایسے. اس ماحول میں آغاز وحی ہی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قلم کا ذکر فرمایا، اس کی بہت معنویت ہے، وہ آگے میں ذکر کروں گا آپ کو انشاءاللہ. لیکن ایک لطیف بات میں آپ کے سامنے جو رکھنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو قلم کے ذریعے سے جو سکھایا ہے، جو ہم نے کہا کہ قلم کی مختلف اقسام ہیں، اس میں سے وہ قسم جسے انبیاء نے کتابت وحی کے لیے استعمال کیا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام بحیثیت نبی کے آپ وحی املا کرواتے تھے، یعنی قرآن مجید بھی لکھوایا کرتے تھے، اور آپ بحیثیت نبی کے جو گفتگو کرتے، آپ کی نبوت کا حصہ ہے وہ، آپ وہ بھی لکھایا کرتے تھے. لیکن قرآن مجید میں غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی ایک اصل ہے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک نبی کا بھی ذکر فرمایا ہے جو نبی کے اپنی وحی لکھوائے ہیں. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں غور کیجیے آپ، کہ جب ہدہد نے یمن جو ہے جب یمن سے واپس آیا اور یمن کے سارے حالات سے واقف ہو کر کے آیا وہ، تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جائزہ لینے کے لیے کہ یہ بات صحیح ہے کہ نہیں، یہ بات درست ہے کہ نہیں، قال سننظر اصدقت ام کنت من الکاذبین، کہ مطلب تیرا اپنا یہ مشاہدہ، تیرا یہ اپنا سفر، تیری اپنی جو رودات جو بیان کر رہا ہے، یہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے، یہ معلوم کرنا ہے. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اذهب بکتابی هذا، میرے اس خط کو لے کر کے جاؤ. تو گویا کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ایک نبی ہیں، اور آپ نے جو املا کروایا، جو آپ نے جو لکھوایا ہے، تو اہل علم نے کہا کہ یہ بھی ایک ممتاز قلم ہے، کیونکہ آپ نے وہی لکھوائی، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ نے جو خط دے کر کے بھیجا وہ یقیناً نبوت کا حصہ ہے، وہ آپ اللہ کے ایک نبی ہیں. حالانکہ عام طور پر انسان جو قلم استعمال کرتا ہے اپنے عام کاموں کے لیے مباح ہے، اور اگر اس کی نیت درست ہو، اگر اس کا صحیح استعمال کرتا ہے تو اجر بھی ملے گا. لیکن وہ قلم جو اللہ کی شریعت کے لیے لکھوائے جائیں تو وہ قلم سب سے ممتاز قلم ہے. یوں سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے سے اس کی ایک اصل معلوم ہوتی ہے کہ ایک ممتاز قلم جسے ایک نبی نے استعمال کیا. اب رسول اللہ کی بات کرتے ہیں ہم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا استعمال کیسے کیا اور کن لوگوں سے کروایا اور کیا کروایا، ہم اس کی کچھ تفصیل آگے رکھیں گے آپ کے سامنے. اس سے قبل جائزہ لینے کے طور پر یہ بات آپ کے سامنے ہونی چاہیے سمجھنے کے لیے
کہ آپ علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے آغاز کے طور پر جو پانچ آیتیں نازل فرمائیں، ایسی نہیں کہ جو ہی مکہ میں 13 سال تھے، مدینہ جانے کے بعد ایک مسلمانوں کا ایک مستقل ایک ملک تھا، مسلمانوں کی ریاست تھی، لکھنے پڑھنے والے لوگ موجود تھے، وہاں قلم کی اہمیت بتلائی گئی، وہاں پڑھنا لکھنے کی بات آئی، ایسی نہیں. آغاز ہی وہی کے طور پر سب کو معلوم ہے. اللہ کے رسول نئے کہ آپ اکیلے امی ہیں، بلکہ آپ کا پورا خانوادہ، بلکہ آپ کا پورا معاشرہ، پورا سماج، پورے مکے کے باشندے سب امی ہیں، پورا ماحول ہی امیین کا ہے. ایسے میں قلم کے سلسلے میں بات بتلائی جا رہی، کتنی بڑی بات ہے. آپ دیکھو جو لوگ قلم کا استعمال نہیں کرتے، عمومی طور پر ان کا حافظہ مضبوط رہتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ لکھنے پڑھنے کے عادی نہیں رہتے، تو پورا دار و مدار ان کا حافظے پہ ہوتا ہے، تو پورا زور وہ حافظے پہ دیتے ہیں، تو حافظہ ان کا مضبوط ہو ہی جاتا ہے. اس اعتبار سے عرب کے لوگوں کا حافظہ بڑا مضبوط تھا، لکھنے پڑھنے کے عادی نہیں تھے تو حافظہ بڑا مضبوط تھا ان کا. لیکن یہاں دو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام امی ہیں اور پورا معاشرہ امیین کا ہے، وہاں قلم کی بات کی جا رہی ہے، گویا کہ یہ آپ کا کلام نہیں ہے، آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ ثابت کرنا مقصود ہے. یہ اعجاز ہے، معجزہ تھا آپ کا، یہ یعنی ایک تعجب میں ڈال دینے والی بات. معلوم ہوا کہ آپ نہیں کر سکتے یہ بات، نہ آپ کر سکتے ہیں، نہ امیین کے ماحول میں ایسی بات کی جا سکتی ہے. ایک شخص، ایک خانوادہ مان لیجیے، کسی کے گھر میں سب پڑھے لکھے لوگ ہیں، اس گھرانے کا کوئی فرد کہتا ہے کہ مجھے لکھنا پڑھنا آتا ہی نہیں، میں دیکھ کے پڑھ ہی نہیں سکتا کوئی عبارت، میں اردو پڑھ ہی نہیں سکتا میں. جبکہ گھر میں اس کے والد، اس کی والدہ، اس کے بڑے بھائی بہن یا جو بھی رشتہ دار ہوں گے سب پڑھے لکھے ہیں اور سب اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں پڑھنے لکھنے میں، اور انہی کے خانوادے کا، انہی کے گھر کا ایک بچہ یہ کہتا ہے کہ مجھے بالقطعان پڑھنا نہیں آتا ہے، میں بالکل بھی لکھ نہیں سکتا ہوں. یہ غریب بات ہے، ایک تعجب کی بات ہے. ویسے ایک پورے معاشرے میں اس کے برعکس کوئی لکھنا پڑھنا نہیں جانتا ہے، اکا دکا لوگوں کے علاوہ. ایسے معاشرے میں الذی علم بالقلم کی جب بات آتی ہے تو یقیناً چونکا دینے والی بات ہے. تو اس اعتبار سے یہ اللہ کے رسول معجزہ ہیں، یہ بتلانا مقصود ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو حالانکہ قلم استعمال کرنا نہیں آتا تھا. ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك. اللہ تعالیٰ نے سورۃ العنکبوت میں فرمایا کہ آپ اس سے پہلے نہ کوئی کتاب کی تلاوت کرتے تھے اور نہ ہی آپ اپنے داہنے ہاتھ سے لکھتے تھے، آپ نے آپ کو لکھنا پڑھنا آتا ہی نہیں تھا. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. اب امی تھے، امیین میں سے تھے، النبی الامی. اللہ نے سورہ اعراف میں فرمایا کہ آپ اللہ کے رسول نبی، ایسے نبی ہیں جو امی ہیں. سورۃ آل عمران اور سورۃ الجمعہ میں کہا کہ آپ امیین ہی میں بھیجے گئے. ایسے میں قلم کی بات یقیناً ایک بہت عظیم معجزہ اور یہ ایک اعجاز ہے اللہ کے رسول کے لیے کہ آپ نے ایسے ماحول میں قلم کی اہمیت کو بتلایا، آپ نے اس طرح کے ماحول کو آپ نے بدلا. آپ نے پھر دیکھتے ہیں کہ تھوڑی سی مدت میں آپ نے ایک بڑی تعداد کے افراد کو لکھنا پڑھنا سکھایا، آپ نے قلم کا استعمال کرنا سکھایا ان کو، آپ نے پوری شریعت لکھوائی ان سے. اللہ اکبر. ایک معمولی سی مدت کے اندر ماحول کو بدل دیا آپ نے. آغاز وہی کے طور پر جو آیت کریمہ نازل ہوئی تھی، الذی علم بالقلم. دوسری بات سمجھانے کی جو ہے مجھے وہ یہ ہے، آخری بات، کہ حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے قلم کا استعمال قرآن مجید کو لکھوانے کے لیے بھی کروایا، احادیث لکھوانے کے لیے بھی کروایا، جبکہ آپ عربی النسل ہیں اور آپ کی بڑی تعداد وہیں کی ہے، اس وقت آغاز میں سب کا حافظہ مضبوط، اتنا مضبوط ہونے کے باوجود، ایک تو حافظہ فطری طور پر مضبوط، اس کے علاوہ خود اللہ کی طرف سے ضمانت، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سنقرئک فلا تنسا، ہم آپ کو پڑھا دیں گے، ابھی آپ بھول ہی نہیں پائیں گے اس کو. مان بھی لیں، ہم ہی آپ کے دل سے اس چیز کو نکال دیں، بھلا دیں. ما ننسخ من آیت او ننسیہ نأتی بخیر منہا او مثلیہا، اگر ہم آپ کو وہ چیز بھلا بھی دیں، ہم اس سے بہتر چیز دے دیں گے. سورہ بقرہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، اللہ نے کہا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. سورۃ النحل میں اللہ، سورۃ الحجر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ رب العالمین نے سورہ فصلت میں بیان فرمایا، لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید. اتنی ضمانت ہونے کے باوجود کہ اللہ کا کلام محفوظ رہے گا، آپ کے سینے میں بھی محفوظ رہے گا، رد و بدل نہیں ہو سکتا، اسے کوئی اس میں تبدیل نہیں کر سکتا، ان سب ضمانتوں کے باوجود بھی اللہ کے رسول نے پوری شریعت کو لکھوایا صلی اللہ علیہ وسلم، پورے قرآن کو لکھوایا آپ نے، پورے احادیث کو لکھوایا آپ نے، تو اس قدر آپ نے قلم کا استعمال کیا. اللہ اکبر. قلم کے استعمال کی اور کس طرح کی شکلیں تھیں اللہ کے رسول کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ باتیں انشاءاللہ ہم آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ
ہماری اس بیٹھک کو قبول فرمائیں. قلم کی جو اہمیت اللہ نے بتلائی اسے اہمیت کو سمجھتے ہوئے اس کا استعمال بلکہ اس کا صحیح استعمال کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں نیک بنائیں. ہمارے جو معاونین ہیں, ہمارے جو اساتذہ ہیں, والدین, ہماری بیوی بچوں کو اللہ تعالیٰ حسنات میں شمار فرمائے ہماری اس بیٹھک کو. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.